السلام علیکم، میرا نام ہے نازیہ اور آج میں ریئیکٹ کرنے والی ہوں جس کا ٹاپک ہے اسلام کیا ہے، بائی مولانا طارق جمیل بیان۔ تو چلیے ویڈیو اسٹارٹ کرتے ہیں۔ اسلام شروع کہاں سے ہوتا ہے اور ختم کہاں پر ہوتا ہے؟ اللہ کا فرمان ہے ان الدین عند اللہ الاسلام، کہ اب اسلام ہی چلے گا دنیا اور آخرت میں کامیابی کے لیے۔ اچھا، اسلام کیا ہے؟ تو ہم اللہ کے رسول سے ہی پوچھ لیتے ہیں۔ ایک شخص آئے، جبریل انسانی شکل میں آ کر کہنے لگے، یا رسول اللہ، مل اسلام، اسلام کیا ہے؟ تو اب دیکھیے، آپ نے کہا اسلام لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کی گواہی دینا، نماز پڑھنا، زکوٰۃ دینا، روزہ رکھنا اور اللہ کے گھر کا حج کرنا، جو کر سکتا ہو۔ یہ ساتھ لگا دیا کہ سب پہ فرض نہیں، زکوٰۃ سب پہ فرض نہیں، روزہ، نماز، ایمان، یہ تین چیزیں۔ ایمان 24 گھنٹے فرض ہے، نماز 5 وقت فرض ہے، اور روزہ مہینے میں، سال میں 1 مہینہ فرض ہے، اور اس میں بھی بیمار کے لیے چھٹی ہے، مسافر کے لیے چھٹی ہے۔ زکوٰۃ پیسے والے پر ہے، نہیں ہے تو چھٹی ہے، اور حج بھی، پیسہ بھی ہو صحت بھی ہو، پیسہ کوئی نہیں معاف، پیسہ ہے صحت کوئی نہیں معاف۔ اب اسی بات کو میں، یہ ہے ابتدائے اسلام۔ انتہائے اسلام کیا ہے؟ میرے نبی سے ایک شخص نے پوچھا، یا رسول اللہ، مل اسلام، اسلام کیا ہے؟ اب آپ کا جواب اور ہے۔ کیا مطلب ہے؟ کہ اب آپ اسلام کی انتہا بتا رہے ہیں، چونکہ یہ سوال آخری حج کے موقع پر عمر بن عبسہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے آپ سے سوال کیا، جب اسلام مکمل ہو چکا ہے، یا رسول اللہ مل اسلام، اسلام کیا ہے؟ تو آپ سنیے کیا خوبصورت جواب ہے۔ تو آپ نے فرمایا، اطعام الطعام وطیب الکلام۔ اسلام ہے میرے عزیز میٹھا بول بولنا اور کھانا کھلانا۔ سبحان اللہ، کیا خوبصورت اسلام بتایا ہے، کھانا کھلانا، میٹھا بول بولنا۔ کھانا غریب آدمی نہ کھلا سکتا ہو تو زبان تو اللہ نے سب کو دی ہے نا، میٹھا بول بولنا، ساری لوگوں کی کڑواہٹوں کو اندر اتار لینا اور اپنی زبان میں مٹھاس بھر کے لوگوں سے بات کرنا، گلے، شکوے، تانے، بولیاں، تہمت، الزام، گالیاں، بے عزت کرنا، پگڑی اچھالنے والا اسلام کو نہیں جانتا، اسلام سے دور ہے، چاہے تہجد گزار ہو چاہے روزے دار۔ حضرت عمر کا فرمان سنو، حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ ایھا الناس لا تغرنکم تنتنۃ الرجل باللیل فی صلاته۔ لوگوں، کسی کو تہجد میں روتا دیکھ کے یہ نہ سمجھنا کہ بڑی پہنچی ہوئی سرکار ہے۔ ان الرجل الرجل من ادى الامانۃ اذا اؤتمن ومن سلم المسلمون من لسانه ویده۔ عمر جیسی ہستی فرما رہے ہیں کہ سن لو، کامل کامل انسان وہ ہے جو کسی کو دھوکہ نہ دے اور جو کسی کو دکھ نہ پہنچائے، وہ ہے کامل انسان۔ ہمارے ماحول میں عبادات غالب ہیں اور اخلاق مغلوب ہیں، تو لمبے لمبے نفل، ہر سال حج کرنا، عمرے پہ عمرہ کرنا بہت اچھی بات ہے، اللہ کو پسند ہے، محبوب ہے، لیکن کمال عبادات سے نہیں آتا، کمال اخلاق سے آتا ہے۔ تو میرے نبی نے فرمایا کہ اسلام ہے میٹھا بول بولنا، کھانا کھلانا۔ پھر وہ پوچھتا ہے، اچھا یا رسول اللہ، ایو الاسلام افضل، اسلام کا سب سے اعلیٰ درجہ کیا ہے؟ تو میرے نبی نے فرمایا، من سلم المسلمون من لسانه ویده، جو اپنے ہاتھ اور زبان سے کسی کو تکلیف نہ پہنچائے، یہ سب سے اعلیٰ درجے کا مسلمان ہے۔ آپ دیکھیے آپ کیا فرما رہے ہیں، کیا خوبصورت بات۔ جو جہاد کرتا ہے وہ سب سے اعلیٰ درجے کا مسلمان ہے، جو تبلیغ کرتا ہے، جو ذکر کے سارے اور مراقبے کے ساری منازل طے کرتا ہے، جو علم کے سمندر میں غوطے لگاتا ہے، جو راتوں کو اٹھ اٹھ کے روتا ہے، جو اتنے ہزار دفعہ یہ پڑھتا ہے، اتنے ہزار دفعہ یہ پڑھتا ہے، اتنے ہزار دفعہ یہ پڑھتا ہے، جو ہر سال حج عمرے کرتا ہے، نہیں، سب سے اعلیٰ درجے کا مسلمان وہ ہے جو کسی کو تکلیف نہ پہنچائے۔ خیر الناس من ينفع الناس، آپ نے فرمایا
سب سے بہترین انسان وہ ہے جو دنیا کے کسی انسان کو تکلیف نہ پہنچائے, نفع پہنچائے. انسان مسلم بھی نہیں کہا, ہر انسان کے لیے جو سکھ کا باعث بن رہا ہے اور دکھ نہیں پہنچاتا, وہ سب سے اعلیٰ درجے کا انسان ہے.